لیکن امام جنہیں اللہ نے
بندوں کی ہدایت کے لیے مقرر کیا ہے، حالات کیسے بھی ہو جائیں اللہ کی طرف سے آنے والے ہادی کبھی حالات کا بہانہ بنا کر کے گھر نہیں بیٹھتے، بلکہ وہ ایسی راہیں ایسے راستے نکال ہی لیتے ہیں کہ اپنے فریضے منصبی کو انجام دے سکیں۔ چنانچہ چوتھے امام نے دعا کا سہارا لیا، پابندی تقریب کرنے پر ہے، پابندی درس دینے پر ہے، دعا پر پابندی نہیں ہے۔ امام جو کچھ کہنا چاہتے تھے ایک دفعہ ہاتھوں کو اٹھا کے اللہم کہتے تھے، اور اللہم کہنے کے بعد جو سمجھانا چاہتے ہیں امت کو وہ بتانا شروع کر دیتے تھے، کیونکہ اسلام میں دعا، میں نے اسے عرض کیا تھا کہ جانشین عمل نہیں ہے۔ آپ جب خدا سے کچھ مانگ رہے ہیں کہ خدایا ہمیں دولت دے دے، تو ظاہر سے بات ہے کہ وسائل کو بروئے کار لانا ہماری ذمہ داری ہے جس سے دولت حاصل ہو سکتی ہے۔ اگر ہم اللہ سے علم طلب کر رہے ہیں، اسکول جانا، کالج جانا، اساتذہ کے سامنے جانو ادب طے کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ امام دورہ مکارم اخلاق میں خدا کی بارگاہ میں عرض کرنے کے، پالنے والے تو ہمیں ایسا بنا دے، یعنی کیا مطلب؟ مسلمانوں تم ایسے بنو، کہنا نہیں چاہتے تھے، اگر تقریر کرتے تو کہتے مسلمانوں ایسے بنو، اپنے کو تم ان اخلاق کی اقدار سے آراستہ کرو۔ لیکن یہ کہنے کی اجازت نہیں ہے کہ امام بارگاہ محمود میں دفعہ کہتے تھے پالنے والے تو ہمیں ایسا بنا دے، مطلب کیا ہوتا تھا؟ یعنی مسلمانوں تم اپنے کو ایسا بنانے کی کوشش کرو۔ البتہ ظاہر سی بات ہے کہ ہم عمل میں کتنی ہی کوشش کر لیں ہم اللہ کی مدد کے محتاج ہیں۔ دعا یعنی ہم اپنی تمام کوششوں کو بروئے کار لانے کے باوجود اسے مکمل نہیں سمجھتے ہیں، اسے ادھورا سمجھتے ہیں، جب تک پروردگار کی طرف سے توفیق نہ مل جائے۔ ایک صلوات پڑھیں گے، محمد و آل محمد۔ امام نے دعائے مکارم الاخلاق کا آغاز کیا، ابتدا ہوتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ تمام دعائیں جو علماء علیہ السلام سے معصور ہیں سب میں صلوات کا سہارا ضرور لیا گیا ہے۔ میں نے پرسوں جب قبولیت دعا کے سلسلے میں شرائط بیان کیے تھے، اس میں ایک شرط یہ تھی کہ صلوات سبب بنتی ہے دعا کے قبول ہونے کا۔ امام نے بھی یہاں کے اوپر، جہاں کچھ دعا میں صلوات کی کثرت پائی جاتی ہے، ہر جملے کے پہلے صلوات ہے، یہاں بھی اپنی بات کہنے سے پہلے امام صلوات بھیجتے ہیں، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ صلوات کو احادیث میں بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے، کئی خصوصیت صلوات میں پائی جاتی ہے۔ پہلی چیز یہ ہے، دیکھیے ہر قوم کی ایک پہچان ہوتی ہے، ایک علامت ہوتی ہے، ایک نشان ہوتا ہے۔ ہندوستان کی پہچان کے لیے ہندوستان کا ترنگا جھنڈا ہے، ہم شیعوں کی پہچان صلوات کے ذریعے سے ہے۔ صلوات ہمارا شعار ہے، صلوات ہماری پہچان ہے، صلوات ہماری شناخت ہے۔ دوسری خصوصیت صلوات کی یہ ہے کہ ہم صلوات کے ذریعے ان ہستیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں جنہوں نے اپنا سب کچھ قربان کر کے ہماری ہدایت کا انتظام کیا ہے۔ ہم جب پیغمبر پر صلوات بھیجتے ہیں، یعنی یہ اعلان کرنا چاہتے ہیں، اے حبیب خدا ہم نے آپ کی زحمتوں کو فراموش نہیں کیا ہے، ہمیں پتا ہے کہ آپ نے اللہ کا پیغام ہم تک پہنچانے کے لیے پتھر کھائے ہیں، آپ کی راہ میں کانٹے بچھا دیے گئے، آپ پر غلاظتیں پھینکی گئیں، طرح طرح کی مصیبتوں میں آپ کو پھنسایا گیا، مبتلا رہے مصیبتوں میں، مگر آپ ہماری ہدایت سے دستبردار نہیں ہوئے، آپ کو شیب ابی طالب میں دانے دانے کے لیے ترسا دیا گیا تھا، اس کے باوجود آپ پیچھے نہیں ہٹے۔ ہم صلوات کے ذریعے سے ان ہستیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔
لوگ خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے بہت سے چیزوں کا سہارا لیتے ہیں, کبھی تالیاں بجائی جاتی ہیں. یہ تالیاں عمومی خراج عقیدت ہے اور صلوات شیعوں کا خصوصی خراج عقیدت ہے. صلوات کے ذریعے سے ہم اپنے یہ جو رول ماڈل کا اعلان کرتے ہیں کہ ہمارے لیے رول ماڈل کون ہستیاں ہیں. ہمارے لیے رول ماڈل محمد اور آل محمد علیہ السلام. صلوات ایک دعا ہے. صلوات تو کیا ہے؟ دعا ہے. صلوات کے ذریعے ہم اللہ اور فرشتوں کی تعصی کرتے ہیں, کیونکہ صلوات وہ عمل ہے جسے خدا بھی انجام دیتا ہے, جسے فرشتے بھی انجام دیتے ہیں. ان اللہ وملائکته يصلون على النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلوات وہ عمل ہے جس میں خدا بھی شریک ہے ہمارے ساتھ, وہ بھی صلوات بھیجتا ہے, وہ بھی درود بھیجتا ہے. صلوات وہ چیز ہے جس کے بغیر نماز قبول نہیں ہوتی. شرط قبولی نماز ہے, فقط شیعوں کے نہیں, اہل سنت کے یہاں بھی, ان کے یہاں بھی نماز صلوات کے بغیر نماز قبول نہیں ہے. آپ جانتے ہیں کہ اہل سنت کے چار امام ہیں, امام ابو حنیفہ ہیں, امام مالک, امام احمد حنبل, امام شافعی. ابو حنیفہ کے ماننے والوں کو حنفی کہا گیا. ہندوستان, پاکستان, ترکی کا ایک بڑا حصہ, یہ سب ابو حنیفہ کے پیرو ہیں. اور امام مالک کے ماننے والوں کو مالکی کہا گیا. آپ کا یہ جو ہے مراکش, تیونسیا, لیبیا, یہ سب جو ہے یہ مالکی خطہ ہے, یہاں والے مالکی خطے کے ماننے والے ہیں. امام شافعی کے ماننے والوں کو شافعی کہا گیا. انڈونیشیا, ملیشیا, کردستان, غزہ, یہ وہ علاقے ہیں جو امام شافعی کے ماننے والے ہیں. امام شافعی نے اہل بیت کی شان میں اشعار بھی کہے ہیں اپنے ایک شعر میں, نماز اہل بیت کی پر صلوات بھیجے بغیر قبول نہیں ہوتی ہے. وہ فرماتے ہیں کہ یا اہل بیت النبی انکم, یا اہل بیت النبی حبکم فرض من اللہ وفی القرآن انزلہ. اے اہل بیت پیغمبر, آپ کی عظمت یہ ہے کہ آپ کی محبت اللہ نے واجب قرار دے دی ہے اور قرآن مجید میں آپ کی محبت کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے. قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. یا اہل بیت النبی حبکم فرض من اللہ وفی القرآن انزلہ کفاکم فی عظیم القدر انکم من لم یصل علیکم لا صلاۃ لہ. اے اہل بیت, آپ کی فضیلت و عظمت کے لیے یہی کافی ہے, جو آپ پہ صلوات نہ بھیجے اس کی نماز نماز نہیں ہے. صلوات پڑھے تھے محمد شرط قبولی نماز اور شرط قبولی دعا. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ من صلی علی النبی, من صلی علی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ مرتا واحدہ, جو شخص پیغمبر اور ان کی آل پر ایک مرتبہ صلوات بھیجے, قضا اللہ له مئة حاجة, اللہ اس کی 100 دعائیں قبول کر لیتا ہے. ثلاثون منها للدنيا و70 منها للآخرة. ان 100 دعاؤں میں سے, 100 حاجتوں میں سے 30 حاجتوں کا تعلق دنیا سے ہے اور 70 حاجتوں کا تعلق آخرت سے. صلوات کے ذریعے سے دعائیں قبول ہوتی ہیں. ایک اور حدیث میں پیغمبر اسلام ارشاد فرماتے ہیں, شہید اول نے اپنے مجموعے میں شامل کیا ہے اس حدیث کو, پیغمبر فرماتے ہیں الشیطان و شیطانان, دو شیطان ایک شیطان نہیں,
شیطان الجن وَيَبْعُدُ بِلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ. ایک شیطان جن ہے جس کے شر سے بچنے کا سہارا ہے لا حول ولا قوة الا بالله. اگر لا حول ولا قوة الا بالله کا شیطان آپ سے دور ہٹ گیا. اور دوسرا کون ہے؟ شیطان الانس. اسے کیسے بھگائیں گے؟ شیطان جن کو لاہور سے بھگایا, شیطان انس کہاں سے بھاگے گا؟ وہ شیطان الانس یا بردو بالصلاة على النبی و آلہ. شیطان انس جو ہے نبی اور آل نبی پر صلوات کے ذریعے سے بھاگتا ہے. ایک صلوات پڑھیں گے, محمد و آل محمد. سمجھ میں آیا کہ دعاؤں میں اتنا صلوات پر کیوں زور دیا گیا ہے اور کیوں چوتھے امام نے اس دعائے مکارم الاخلاق میں اتنا زیادہ صلوات کا سہارا دیا. ہر جملے کے بعد, ہر جملے سے پہلے ایک صلوات وہاں بھیجا ہے, کیونکہ مکارم اخلاق بہت مشکل مرحلہ ہے. عرض کیا کہ مکارم اخلاق وہ اخلاقی اخلاق ہیں جن کو اپنانے کے لیے نفس کا گلا گھونٹنا پڑتا. نفس کو کچلنا کوئی آسان کام تو نہیں ہے نا, بہت مشکل کام ہے نفس کو کچل دینا. نفس کی مخالفت کرنا آسان مرحلہ نہیں ہے. لہذا امام جب مکارم اخلاق کی دعا شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلے صلوات کا سہارا لیتے ہیں. اس کے بعد جو امام دعا کا پہلا جملہ ہے, وَبَلِّغْ اِمَانِي بِأَكْمَلِ الْاِمَانِ وَبَلِّغْ بِإِمَانِي أَكْمَلَ الْاِمَانِ. خدایا ہمارے ایمان کو کامل بنا دے. پہلی دعا جو کر ابھی مکارم اخلاق کے بعد نہیں شروع ہوئی, اخلاقی ویلوز کو بھی نہیں بیان کیا. کیوں؟ اخلاقی اقدار کی بنیاد ہے ایمان. اگر خدا پر اور آخرت پر ایمان نہیں ہے, ممکن نہیں ہے کہ انسان اخلاقی اقدار سے آراستہ ہو جائے. وہ اخلاقی اقدار جنہیں ہم مکارم اخلاق کہتے ہیں, مکارم اخلاق سے آراستہ وہی ہو سکتا ہے جسے خدا پر بھی ایمان ہو اور قیامت پر بھی ایمان ہو. اگر خدا پر ایمان نہیں ہے, اگر قیامت پر ایمان نہیں ہے, ایسا انسان کبھی بھی اخلاقی اقدار, مکارم اخلاق والے اقدار کو اپنانا اس کے لیے ممکن نہیں ہے. لہذا امام خدا کی بارگاہ میں پہلی چیز جو مانتے ہیں, بنیاد فاؤنڈیشن اگر صحیح ہو گئی ہے, فاؤنڈیشن کے بغیر کوئی عمارت کھڑی نہیں ہو سکتی ہے. اگر کھڑی ہو بھی گئی تو ہوا کا ایک ہلکا جھونکا, جہاں نفس میں طوفان آیا, جہاں نفس میں ٹکریانیت آئی, انسان سارے اخلاقیات کو جو ہے فراموش کر دے گا. اخلاق جس کی بنیاد ایمان پہ نہ ہو وہ انسانی اخلاق نہیں ہوتا ہے بلکہ بھیڑیے والا اخلاق ہوتا ہے. بھیڑیا, اس کے یہاں بھی اخلاق پایا جاتا ہے. بھیڑیے کے اگر پیٹ بھرا ہے وہ کبھی آپ پہ حملہ نہیں کرے گا, بھوکا ہوگا تبھی حملہ کرے گا. تو بھیڑیے کا اخلاق کیا ہے؟ بھوکے ہو تو حملہ نہ کرو, بھوکے ہو تو حملہ کر دو, پیٹ بھرا ہے تو حملہ نہ کرو. اور انسانی اخلاق کیا ہے؟ چاہے بھوکے ہو چاہے پیٹ بھرا ہو, کبھی کسی کے مال کی طرف ہاتھ نہ پڑو. انسانی اخلاق یہ ہے ہم بھوکے ہیں مگر اپنا کھانا دوسروں کے آگے پیش کر دیتے ہیں. انسانی اخلاق کا نام ایثار ہے. دیکھ, انسانی اخلاق ہے اور ایک بھیڑیے والا اخلاق ہے. اہل مغرب اخلاق والے ہیں مگر ان کا اخلاق بھیڑیے والا اخلاق ہے. خود اگر بھوکے ہو جائے کبھی کسی کو کھانا کھلانے کو تیار نہیں ہوں گے. میں لندن گیا تھا مجلس پڑھنے کے لیے, وہ لندن والوں کا اخلاق بہت مشہور ہے, بڑے بااخلاق لوگ ہوتے ہیں, بہت بااخلاق ہیں. اگر بس آئی ہے, ٹیوب میں آپ کو سوار ہونا ہے, میٹرو جسے ہم لوگ کہتے ہیں, ٹیوب میں اگر سوار ہونا ہے, اگر آپ کا پیر پڑ گیا تو پیچھے ہٹ جائے گا. آپ کو دھکا دے کے کبھی کوئی بس پہ سوار نہیں ہوگا, آپ کو دھکا دے کے کوئی ٹیوب پہ سوار نہیں ہوگا. بڑا عمدہ اخلاق مشہور ہے. اگر آپ روڈ کراس کرنا چاہتے ہیں فوراً گاڑی والا گاڑی روک دے گا. ہم لوگوں کی طرح نہیں کہ کچل جائے کچل جائے, ہمیں بہرحال نکل جانا ہے. ان کا اخلاق بہت مشہور ہے. میں کیا تھا مجلس پڑھنے کے لیے, ظاہر سے بات ہے بات میں مریب ہوتے ہیں نا, ان کو کہیں نہ کہیں سے اپنے اندر کیڑا نکالنا ہے اور دوسروں کی تعریف کرنا ہے. مولانا دیکھیے کتنے اخلاق والے لوگ ہیں, ایک مسلمان ہے. ظاہر سے بات ہے چپ چاپ سننا پڑ رہا تھا, غلط تو نہیں کہہ رہے تھے.
ہم تو اپنے یہاں دیکھتے ہیں میں جب تبرک پڑھنے لگتا ہے تو کیا حال ہوتا ہے, اور ان کے یہاں دیکھتے ہیں وہ بس میں سوار ہوں گے تو پہلے آپ لکھنؤ کا پہلے آپ سنا تھا کبھی دیکھا نہیں میں نے, سنا ہے پہلے آپ مگر دیکھا نہیں کبھی, مگر وہاں پہ دیکھ رہا تھا میں پہلے آپ بسم اللہ ٹرین میں بیٹھ رہے ہیں کوئی دھکا نہیں دے رہا ہے, بس میں بیٹھتے کوئی دھکا نہیں دے, تو جہاں ہم آگے بڑھے وہ پیچھے ہٹ گئے, جی آپ سوار ہو رہی ہے بعد میں ہم سوار ہوں گے. اب بھلا اچھا تو نہیں لگتا تھا سن کے اچھا تو نہیں لگتا تھا کہ ان کے اخلاق کی تعریف ہو رہی ہے, ہمارے اخلاق کی جو برائیاں بیان ہو رہی ہیں, مگر اللہ کو کبھی کبھی اپنے بندوں کی مدد کرنے کا موقع وہ فراہم کر دیتا ہے اللہ. اسی زمانے میں لندن میں تیل کے کارخانے میں ہڑتال ہو گئی, تیل کے کارخانے آئل کمپنی میں ہڑتال ہو گئی, اب پیٹرول پمپ کے اوپر تیل کی کمی ہو گئی, گھڑیا بھوکا ہو گیا, اب گھڑیا بھوکا ہو گیا, تیل کی کمی ہو گئی. اب تک جو کہتے تھے پہلے آپ, اب سب پہلے میں, اجو لمبی لمبی لائنیں لگنے لگی, کئی کئی کلو میٹر کی لائنیں, اب سب بھول گئے کہ پہلے آپ, ہر آدمی کوشش کر رہا ہے کہ پہلے ہم چلے جائیں, پہلے ہمیں تیل مل جائے. ایک سلوات پڑھے محمد والے محمد, بھول گئے پہلے ہم, پہلے آپ, کیوں؟ اس لیے کہ تیل کی مقدار کم ہے, ہو سکتا ہے کہ ملے, ہو سکتا ہے نہیں, اتنا ہی نہیں, اب وہ کالے نیلے پیلے جو وہاں کے اوپر بسے ہوئے سب جا کر کے مہاجرین, ان کے خلاف بھی آوازیں اٹھنے لگی, جانے یہ کہاں سے چلے آتے ہیں. ایسی بات ہے, لائن جو لگی ہوئی ہے, اگر 10 انگریز ہے تو 5 ہندوستانی بھی ہیں, 5 پاکستانی بھی ہیں, 4 ایرانی بھی ہیں, 10 عرب بھی ہیں, نا سب بیچ میں, اب ان کو پریشانیاں ہو رہی, یہ کہاں سے چلے آئے, جن کی مہمان نوازی ابھی تک مشہور تھی, جب تک پیٹ بھرا ہوا تھا بچا کھانا سخاوت میں دے دینا اور ہے, اور بھوکے رہ کے اپنے آگے کی روٹیاں دے دینا اور ہوا کرتا ہے. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. مکارم میں اخلاق پر اسی وقت عمل ممکن ہے جب ایمان آپ کا مستحکم ہے, اگر ایمان نہیں ہے, ایمان کے بغیر عرض کیا ہے کہ بھیڑیے والا اخلاق تو ہو سکتا ہے, انسانی اخلاق کا امکان نہیں ہے. لہذا امام خدا سے دعا کرتے ہیں بلغ بایمانی اکمل الایمان, پھر ایمان نہیں مان رہے ہیں, خدایا مجھے ایمان دے دے, نہیں اکمل ایمان چاہیے, کیونکہ ایمان کی دو قسمیں ہیں, ایک ناقص ایمان ہے, ایک کامل ایمان ہے, ایک با اثر ایمان ہے, ایک بے اثر ایمان ہے, ایک با خاصیت ایمان ہے اور ایک بے خاصیت ایمان ہے. وہ ایمان جو ہمیں مکارم اخلاق سے آراستہ کر سکتا ہے اس مشکل وادی میں کامیابی کے ساتھ, جو ہے یہ جو ہے گزر جانے کی توفیق دے سکتا ہے, وہ کامل ایمان ہے, ناقص ایمان نہیں. یہ ناقص ایمان کیا ہوتا ہے بھی ناقص ایمان یا ہے بھی, ہم قرآن مجید لے کر دیکھیں گے آپ کو 5-6 مثالیں مل جائیں گی ناقص ایمان کی. ایک ایمان وہ ہوتا ہے جو فصلی ہوتا ہے, موسمی ایمان ہوتا ہے, وقتی, پھلوں کا فصل, پھلوں کی جو فصل ہوتی ہے نا, ایک زمانے میں آم کی فصل تھی, اس زمانے میں آم ملتا تھا نہیں ملتا, ایک زمانہ آتا ہے جب ایک پھل کی یہ جو ہے ہو جاتی ہے, یہ جو ہے فراوانی ہوتی ہے, بعد میں وہی پھل ہلکا ہو جاتا ہے, کیا ہوا جی فصل ختم ہو گئی, موسم چلا گیا. بعض لوگوں کے ایمان کا بھی یہی عالم ہے, موسمی ایمان, فصلی ایمان, جب مشکل میں پھنسے تو خدا یاد آیا, مصیبت کا وقت آیا تو خدا یاد آیا. قرآن مجید اس فصلی ایمان کا تذکرہ کرتا ہے, اذا رکعوا فی الفلک دعوا اللہ مخلصین له الدین فلما نجاهم الى البر فاذا هم یشرکون. مصیبت کا وقت آیا, جہاد میں جب سوار ہو رہے تھے, شپ میں جا رہے تھے, جہاد میں بیٹھ رہے تھے, کسی نے کہا صدقہ نکال دو, یہ دعا پڑھائی ہے مولوی کے برپاس ہے, صدقے کی کیا ضرورت ہے, صدقہ کیا کر لے گا, دعا سے کیا ہوتا ہے, یہ جہاد بڑا زبردست جہاد بنا, اسے فلاں انجینئر نے یہ جو ڈیزائن کیا ہے, یہ اس میں کچھ نہیں ہونے والا ہے, بڑے سے بڑا طوفان آ جائے یہ ڈوبنے والا نہیں, ڈیزائن کیا تھا انجینئر, انجینئر ڈیزائن کس طرح سے کرتا ہے, پرانی تاریخ پڑھتا ہے کہ اب تک جو طوفان آئے ہیں ان کی طاقت کتنی تھی, 5 درجہ,
8 درجہ 9 درجہ 10 درجہ بڑے سے بڑے طوفان جو اب تک آئے ہیں ان سب کا حساب لگاتا ہے. حساب لگانے کے بعد 2-4 درجہ اور قوت بڑھا دیتا ہے. اگر اتفاق سے 10 کے بجائے اب تک 10 والے آئے تھے, اگر 11 والا آ گیا, اگر 12 والا آ گیا, 14 والا آ گیا, 15 تک کے اس نے جہاز کو یہ جو ہے ڈیزائن کر دیا. بڑا بھروسہ ہے ان کے علم کے اوپر, ان کی مہارت کے اوپر, ان کی ٹیکنالوجی کے اوپر. اب صدقہ کیا بیچتا ہے, دعاؤں کی کیا ضرورت ہے, بسم اللہ کہنے کی کیا ضرورت ہے. یہ سب بیکار کی باتیں ہیں. یہ وہ زمانہ تھا جب انسان کمزور تھا, اب انسان کا طاقتور ہو چکا ہے. ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے, علم کا زمانہ ہے. جہالت کے زمانے میں دین کی ضرورت تھی, صدقے کی ضرورت. اب کیا کرنا ہے, بیٹھ گئے جہاز کے اوپر بڑے اطمینان سے. اب وہاں جب بیچ سمندر میں پہنچ گئے, طوفان آیا. وہ طوفان آیا جو انجینئر کی سوچ سے بھی مافوق تھا. اس نے جہاز بنایا تھا, ڈیزائن کیا تھا 15 درجے کے طوفان کے لیے, 16 والا طوفان آ گیا. جب سونامی آیا تو یہی تھا نا بھائی, یہ تو سوچا ہی نہیں تھا کہ سونامی بھی آ سکتی ہے. تو اب جو انہوں نے کیا تھا ڈیزائن, جہاز کے پرچے اڑنے لگے, قریب تھا کہ ڈوب جائیں. اب انہیں خدا یاد آیا, ایک دفعہ دل سے آواز نکلی, یا اللہ فدعوا اللہ مخلصین له الدین. پورے اخلاص کے ساتھ اللہ کو پکارا. وہ بھی بڑا کریم ہے, وہ بڑا کریم ہے. وہ ہماری طرح تانے نہیں دیتا. ہمیں اگر کوئی اچھے حالات میں یاد نہ کرے اور برے حالات میں ہمارے دروازے میں کیا کہیں گے, اچھا جب آپ کے دعوتیں اڑتی تھی تب تو ہم کو نہیں پوچھا, آج جب محتاج ہیں ہماری تب ہماری یاد آئی. تانا دے دیتے ہیں نا, وہ تانا نہیں دیتا. بڑا کریم ہے. تم نے سرکشی کی, تم نے ہمیں نعمتیں تو نعمتیں دے دیں گے, تم سرکشی کر دیں گے, کوئی بات نہیں. اب آگے ہو جاؤ, البتہ اخلاص کے ساتھ. یوں ہی نہیں آنا, دعو اللہ مخلصین له الدین. پورے اخلاص کے ساتھ جب اللہ کو پکارا, اللہ نے جو ہے مدد کرے, صحیح اور سالم ان کو ساحل تک پہنچا دیا, خشکی پہ آ گئے, بچ گئے. ڈوبنے سے اللہ نے بچا لیا. بچ کے جیسے ہی ساحل پر پہنچے ان کے ایمان کا موسم بھی چلا گیا. فَإِذَا هُمْ مُشْرِكُونَ, ساحل پہ قدم پڑتے ہی دوبارہ شرک کے شکار ہو گئے. پھر بھول گئے کہ اللہ کوئی چیز ہے. پھر مادیات میں غرق ہو گئے, پھر دنیا داری میں غرق ہو گئے. پیدا ہوں جو شرکوں بھی ہے فصلی ایمان. دیکھتے رہتے ہیں اپنے درمیان بھی بعض لوگ ہوتے ہیں جن کا ایمان 2 مہینے 8 دن کا ہوتا ہے. ادھر آٹھویں ربیع الاول کا سورج ڈوبا, بھول گئے کہ ہم مسلمان ہیں, بھول گئے کہ ہم مومن ہیں, بھول گئے کہ ہم شیعہ اہل بیت, بھول گئے کہ مددار حسین ہیں, بھول گئے کہ ہم مولائی ہیں. مولائیت کی تاریخ کب تک ہے؟ 8 ربیع الاول. اچھا ان میں سے بھی بعض وہ ہوتے ہیں جو 10 دن والے ہوتے ہیں, پورے 2 مہینہ 8 دن کے بھی نہیں, اور بعض وہ ہے جو فقط عاشور کے دن کے ہوتے ہیں, کہیں نظر نہیں آتے. بعض کا ایمان ماہ رمضان میں جاگتا ہے. رمضان کا مہینہ, ٹی وی بند کرو. کیوں بھائی, کیا ہے, کیوں بند کرو ٹی وی؟ اگر ٹی وی حلال ہے تو بند کیوں کر رہے ہو, اور اگر حرام ہے تو کیا فقط رمضان میں حرام؟ اگر حرام ہے تو رمضان میں بھی حرام, شوال میں بھی حرام, 30 رمضان کو بھی حرام ہے, 1 شوال کو بھی حرام ہے. 30 رمضان تک ایمان کا موسم ہے, 1 شوال ہوتے ہی عید کا چاند نظر آتے ہی. اب جیسے یہ خدا کو پہچانتے ہی نہیں, جتنا 30 دن گناہ نہیں کیا سارے کا سارا عید کے دن. اسپیشل فلمیں بھی لگتی ہیں نا, رمضان میں فلم نہیں دیکھیں گے. بے اگر حرام ہے تو رمضان میں بھی حرام ہے, رمضان کے بعد بھی حرام ہے, کیا خصوصیت ہے؟ اچھا, اور رمضان میں بھی باتوں کا ایمان سے افطار کے وقت جاگتا ہے, روزہ نہیں رکھتے, نماز بھی نہیں پڑھتے, قرآن کی تلاوت نہیں کرتے, مگر افطار میں سب سے آگے ہوتے, سب سے آگے افطار میں. کسی نے کہا کہ افطار تو روزے داروں کے لیے, آپ کیا کرنے آئے ہیں؟ آپ تو روزہ رکھتے نہیں, آپ تو نماز پڑھتے نہیں, بولے آپ کیا چاہتے ہیں؟
ठीक है मैं रोजा नहीं रखता, नमाज नहीं पढ़ता, हज मुझसे नहीं हो सकता, खुद को ज़कात देने की मेरी हिम्मत नहीं है, आप क्या चाहते हैं इफ्तार भी मैं करूं पक्का काफिर बन जाऊं, मेरा काफिर बन जाऊं? तो सबूत ईमान के लिए कुछ तो चाहिए। तो बातों का ईमान फसली ईमान है, यह फसली ईमान पे असर है, ये फसली ईमान पे खासियत है, ये नाकिस ईमान है। बातों का ईमान सतही ईमान होता है, सतही ईमान जबान पर है दिल में नहीं है। قالت العرب آمنا قل لم تؤمن ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم يا رب تو آتے پیغمبر آتے کہتے ہیں ایمان لایا آمنا آمنا قل أسلمنا مت کہو کہ آمنا کیوں لما يدخل الإيمان في قلوبكم تمہاری زبان پر ایمان ایمان دل میں نہیں ہے یہ ایمان قبول نہیں ہے یہ ایمان بے اثر ایمان ہے یہ ایمان بے خاصیت ایمان ہے ایک ایمان سازش کی ایمان ہوتا ہے قرآن میں تذکرہ ہے سازشی ایمان کیا ہے قرآن بیان کرتا ہے کچھ یہودی یہ جنہیں بزرگوں نے یہودی علماء نے بیٹھ کے سازش تیار کی ایسا ہے کہ ہم میں سے کچھ بڑے علماء بڑی شخصیتیں یہ صبح ایمان لائے جائیں جائیں کہ پیغمبر سے کہے کہ ایمان لائے آپ پر ایمان لائے قرآن پر ایمان لائے اللہ پر ایمان لائے جو کچھ آپ نے کہا سب پر ایمان لائے اور شام ہوتے ہوتے دوبارہ کافر ہو جائے اور یہ پھیلا جائے کہ تھا کہ اسلام میں کوئی جان نہیں ہم گئے تھے دیکھ لیا کچھ نہیں ہے صبح ایمان لائے شام کو انکار کر دیں اس کا دو فائدہ ہوگا ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ جو ہمارے یہودی عوام اسلام کی طرح قدم ان کے بڑھ رہے وہ رک جائیں گے کہ بھائی اگر وہاں کچھ ہوتا تو ہمارے بڑے بڑے علماء واپس تو نہ آ جاتے نا ان کے واپس آ جانے کا مطلب یہ ہے کہ اسلام میں جان نہیں ہے بے جان ہے کچھ نہیں ہے اسلام میں تو یہودی عام یہودی جو اسلام لانا چاہتا ہے اس کا اسلام رک جائے گا اور دوسرا یہ ہوگا کہ جو مسلمان ہیں ان کا ایمان بھی کمزور پڑ جائے گا متزلزل ہوگا کہ بھائی اگر اسلام میں کچھ ہوتا تو کسی ہوتی تو بھلا اتنے پڑھے لکھے لوگ اسلام چھوڑ کے چلے تو نہ جاتے ابھی تک جو الزام تھا کہ آپ نے دیکھا ہی نہیں کہ ہمارے پاس کیا کہ جی میں دیکھ کے آیا ہوں میں دیکھ کے آیا ہوں اب جو انہوں نے چھوڑ دیا نتیجے میں جو اسلام کی طرف آنے والے تھے وہ بھی اسلام کی طرف نہیں آئیں گے فرض کیجیے کہ ایک محلے میں 100 شادیاں ہوئی 90 لڑکوں نے اپنی بیویوں کو جو ہے وہ طلاق دے دیا اب لڑکیاں شادی کرتے ہوئے ڈریں گی نا تو کیا پتا ہمارے ساتھ بھی یہی ہو جائے ہمارے ساتھ اور یہ ہو رہا ہے بہت ساری لڑکیاں اس وقت گھبراتی ہیں شادی کے نام سے جو بلا کی شادی ہوئی تھی ان کو اس طرح سے طلاق دے کر کے یہ جو ہے جنہیں برباد کر دیا گدر بدر کر دیا گیا زیادہ بھائی شادی ہی نہیں کرنا چاہتے اگر اتنی بڑی تعداد میں لوگ ایمان لائیں گے صبح ایمان لائے شام کو چلے گئے واپس نتیجہ یہ ہوگا کہ جو مسلمان ہو چکے ہیں ان کا بھی ایمان کمزور پڑ جائے گا اور جو مسلمان نہیں ہوئے ہیں وہ اسلام کی طرف آنے سے رک جائیں گے یہ سازش یہودیوں نے کی پیغمبر کو اللہ نے اس کی خبر دے دی کہ یہ سازش کر رہے وقالت طائفت من اہل الکتاب قرآن کیا ہے وقالت طائفت من اہل الکتاب آمنوا بالذی انزل علی الذین آمنوا وجہ النہار وکفروا آخرہ لعلہم یرجعون اہل کتاب کے ایک گروپ میں ایک گروہ میں یہ سازش رچی کہ تم لوگ صبح کو ایمان لاؤ ان چیزوں پر جو مومنوں پر نازل ہوئی ہیں اور دن ڈھلتے ڈھلتے دن سورج ڈوبتے ڈوبتے کافر ہو جاؤ لعلہم یرجعون تاکہ جو لوگ مسلمان ہو چکے ہیں وہ اپنے اسلام میں یہ جو ہے تزلزل کا شکار ہو کر کے دوبارہ اسلام کو چھوڑ دو یہ اسلام کی بھی ایمان ہے نا ایمان تو ہے کون سا ایمان ہے یہ ایمان سازشی ایمان ہے پہلا ایمان جو بے اثر ایمان ہے وہ ہے فصلی ایمان دوسرا ایمان جو بے اثر ایمان ہے وہ ہے سطحی ایمان تیسرا ایمان جو بے اثر ایمان ہے وہ ہے سازشی ایمان چوتھا ایمان جو ناقص ایمان ہے بے اثر ایمان ہے بے خاصیت ایمان ہے وہ ہے بے عمل والا ایمان بے عمل ایمان ایمان تو لائے ہیں
مگر عمل کا دور دور تک کہیں کوئی نام و نشان نہیں ملتا ہے. قرآن مجید اسی لیے جہاں آمنو کہا وہاں عملو صالحات لگا دیا. آمنو عملو صالحات, آمنو وہ ایمان جو اثردار ہو سکتا ہے, وہ ایمان ہے جس کے ہمراہ عمل بھی پایا جائے, وہ ایمان جس کے ہمراہ عمل نہ پایا جائے وہ ایمان بے خاصیت ایمان ہے, بے اثر ایمان ہے, بیکار ایمان ہے. تو نہ سازشی ایمان کا کوئی اثر ہے, نہ سطحی ایمان کا کوئی اثر ہے, نہ فصلی ایمان کا اثر ہے, اور نہ بے عمل ایمان. اور ایک ایمان اور جو بے اثر ہے وہ ہے تقلیدی ایمان. مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے تھے اس لیے مسلمان ہیں, پتہ ہی نہیں ان کے اسلام کیا چیز ہے, کیوں توحید ہے کیا چیز, کھانے کی چیز ہے کہ پہننے کی چیز, باتیں بھی نہیں ہے توحید سے. عدل کسے کہتے ہیں, آخرت کا کیا تصور ہے, حرام حلال انہیں کچھ نہیں پتا, صرف پیدا ہوئے ہیں. یہ جو ہے مسلمان کے گھر میں اس لیے مسلمان ہو گئے. قرآن کہتا ہے انا وجدنا آباءنا علی امت وعلی آثار وانا علی آثارہم مقتدون. ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک قوم ایک مذہب پر پایا تھا اور ہم انہیں کے نقشے قدم پر چل کے ہمیں ہدایت مل جائے گی. اس بات کو سوچنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں کہ ان کے باپ دادا کا جو عقیدہ تھا وہ صحیح عقیدہ تھا یا غلط عقیدہ تھا, ان کے جو اعمال تھے وہ اعمال صحیح تھے یا غلط تھے. یہ مصیبت کل کی تھی آج کی ہے. دین آبا سب کچھ ایک طرف اور باپ دادا کے زمانے سے ہوتا آیا ہے ایک طرف. اب قرآن کی آیتیں پیش کریں, حدیث پیغمبر پیش کریں, مراجع کے فتوے پیش کریں, سب ایک طرف. آخر میں جواب یہی ملتا مگر ہمارے باپ دادا کے زمانے سے تو یہی ہوتا آیا ہے, ہم نے تو ہمیشہ یہی دیکھا. وجدنا علیہ آباءنا کذلک یفعلون, ہم نے تو اپنے باپ دادا کو ایسا ہی کرتے ہوئے دیکھا. کیا باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیں؟ قرآن کہتا ہے اس ایمان کا کوئی فائدہ نہیں, اس کا کوئی اثر نہیں ہے. وہ ایمان مؤثر ایمان ہے, وہ ایمان آپ کو مکارم اخلاق سے آراستہ ہونے میں مدد پہنچا سکتا ہے جس ایمان کی بنیاد تحقیق پر ہو, اس ایمان کی بنیاد تفکر پہ ہو. قرآن کہتا ہے یہ تفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وہ بندے ہیں اللہ کے جو غور کرتے ہیں آسمانوں کی خلقت میں, زمین کی خلقت میں تفکر کرتے ہیں, تفکر کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ پالنے والے تو نے پوری کائنات کو باطل اور ابس خلق نہیں کیا. یہ ربنا ان کا سچی نہیں ہے, تقلیدی نہیں ہے. سب دعا کرتے ہیں, ہم نے بھی دعا کر کے ہاتھ اٹھا دیا ربنا, سمجھتے بھی نہیں کہ ربنا کا معنی کیا, رب کہتے کسے ہیں. نہیں, یہ وہ افراد ہیں جنہوں نے اچھی طرح سے کائنات کی تخلیق میں غور و فکر کر لیا ہے. غور و فکر کرنے کے بعد اب کہہ رہے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. تو منزہ ہے, تو پاکیزہ ہے, تو ہمیں عذاب جہنم سے بچا لے. یہ ایمان ہے. کون سا ایمان ہے؟ تقلیدی نہیں ہے. عزیزوں, مشکل یہ ہے کہ جہاں تقلید کرنا چاہیے وہاں نہیں کرتے, اور جہاں نہیں کرنا چاہیے وہاں تقلید کرنے کو. عقائد کا مرحلہ وہ مرحلہ ہے جہاں تقلید نہیں ہے. تقلید نہیں یعنی کیا مطلب؟ تقلید نہیں یعنی تحقیق ہے, یعنی دلائل آپ کے پاس ہونا چاہیے. بعض دفعہ لوگ تقلید نہیں کریں گے یعنی جو جی میں آئے گا وہ کریں گے. تقلید کے مقابلے میں تحقیق ہے, جو چیز میں آئے وہ کریں گے نہیں ہے. تو یہ سارے وہ ایمان ہیں جو ناقص ایمان ہے. امام خدا سے دعا کر رہے بلغ نہیں بے ایمانی اکمل ایمان. خدایا ہمارے ناقص ایمان کو کامل ایمان میں تبدیل کر دے. ایک سلوات پڑھیں گے محمد وقت, یہ تو آپ کی خدمت میں نے فہرست پیش کر دیا ناقص ایمان کی. کامل ایمان کی بھی کوئی فہرست ہے؟ اسی کے مقابلے میں چلے رہیے. کامل ایمان وہ ایمان ہے جو عمل کے ہمراہ ایمان ہے. کامل ایمان وہ ایمان ہے
پسینہ بہے گا وہاں ہمارا خون بہے گا. اور جب عمل کا موقع آیا تو میدان سے غائب. ولایت علی کی قسم, ولایت علی کی قسم کھانے والے میدان سے غائب. قسم کھانے کے لیے تو علی ہے لیکن جب عمل کا مرحلہ آتا ہے علی کے عمل میں اور ان کے عمل میں کوئی مشابہت ہی نہیں پائی جاتی, کوئی مشابہت نہیں پائی جاتی. سنا ہے نا کہ قیامت کے اندر وہ میزان, اور میزان کا معنی کر لیا ترازو, جو عدد تروڑے چدھر رکھا جائے گا تو چدھر. میزان کا مطلب ترازو نہیں ہوتا, میزان وہ چیز جسے پرکھا جا سکے, ناپا جا سکے, تولا جا سکے. ہر چیز کا میزان الگ ہوتا ہے. لکڑی کے تولنے کا ترازو الگ ہے, سونا تولنے کا ترازو الگ ہے, اور حرارت درجہ حرارت دیکھنے کے لیے میزان الگ ہے. ہر چیز کا الگ ہوتا ہے نا. تو عمل کا میزان کیا ہے؟ عمل کا میزان روایتوں میں ہے کہ میزان عمل قیامت کے دن امیر المومنین ہے. مولا کی زیارتوں میں جملہ ہے السلام علیک یا میزان الاعمال, سلام علی تم پر جو میزان اعمال. یعنی کیا مطلب؟ ایک طرف علی کا عمل, دوسری طرف ہمارا عمل, ہماری عبادتوں کو یہ جو ہے موازنہ کیا جائے گا علی کی عبادتوں سے. کتنی مشابہت پائی جاتی ہے؟ 1%, 10%, 50%. علی تو نہیں بن سکتے, علی تو نہیں بن سکتے. مولا نے کہا لا تذلوا علی تعالی, تم علی نہیں بن سکتے ہو. ولیکن اعینونی ببرع واشتہار, ہم سب علی سے مدد مانگتے, علی ہم سے مدد مانگ رہے ہیں. وہ خط عثمان بن عفان کے نام لکھا ہے مولا نے, نجب العلاقہ میں ہے نا, واعینونی ببرع واشتہار وعفت وصدار, مدد کرو میری تقوی کے ذریعے اور کوشش کے ذریعے. کاہے کی کوشش؟ علی جیسا بننے کی کوشش. کوشش کرنا تمہاری ذمہ داری ہے. یقیناً تم علی تو نہیں بن سکتے ہو, کچھ تو شباہت آ جائے گی, کچھ تو شباہت آ جائے گی. اگر ہمارے عمل کی شباہت علی سے ہے تو علی کے خیمے میں رکھے جائیں گے, اور اگر ہمارے عمل کی شباہت کسی اور سے ہو رہے. میزان کا مطلب کیا ہے؟ کوئی کھیل تو نہیں ہے, مذاق تو نہیں کیا جا رہا ہے. ہمارے ہندوستان میں نارتھ انڈیا میں ایک تعلیمی بورڈ ہے جس کا نام الہ آباد بورڈ, امتحانات وہاں ہوتے ہیں. تو یہ الہ آباد بورڈ کا امتحان نہیں ہے. جو لوگ الہ آباد بورڈ کے امتحان سے آشنا ہے وہ جانتے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں, اس لیے میں کچھ نہیں کہنا چاہتا اس کے بارے میں. یہ الہ آباد بورڈ والا امتحان نہیں ہے, امتحان بھرا ہے امتحان. میزان جو وہاں رکھا گیا ہے پرکھا جائے گا ہمارے عمل کو ان کے عمل سے. وہ ایمان کامل ایمان ہے, بااثر ایمان ہے جس کے ساتھ استقامت پائی جائے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, یہ نہیں کہ طوفان میں پھنسے تو کہا یا اللہ, ساحل پہ پہنچے تو خدا کو بھول گئے. نہیں, پھر سرائے بردرا اچھے حالات میں بھی خدا کو یاد رکھتے ہیں, مصیبتوں میں گھر جاتے ہیں پھر بھی خدا کو یاد رکھتے ہیں. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا والآخرہ. وہ افراد جنہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے اور کہنے کے بعد ڈٹ بھی گئے, ان کے خوف سے, ان کے ڈر سے, ان کی دھمکیوں میں آ کر کے, فلا لالچ میں آ کر کے, جنہوں نے خدا کو چھوڑا نہیں, دنیا کی رنگینیوں میں غرق ہو کے جنہوں نے اللہ کو فراموش نہیں کیا, ثابت قدم رہے. سر کٹ جائے گا مگر رب اللہ جو کہا ہے اس سے پیچھے نہیں کٹیں گے. ایسے افراد کا ایمان, ایمان تتنزل علیہم الملائکہ, فرشتے ان کی خدمت میں حاضری دیتے ہیں. فرشتے سے پیغمبر کی خدمت میں نہیں آتے ہیں. ایسے مومن تو بنو, قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا,
انہیں جو ہے انہیں بشارت دیتے ہیں کہ اللہ تحزنوا ولا تخافوا، نہ تمہیں ڈرنے کی ضرورت ہے نہ تمہیں غم زدہ ہونے کی ضرورت ہے، دشمن کتنا ہی طاقتور ہو جائے تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون، جس جنت کا اللہ نے تمہیں وعدہ دیا تھا ہم تمہیں اس کی بشارت دیتے ہیں. نحن اولیاؤکم، دوست بناؤ گے ہمیں، ہم سے دوستی کرو گے، ہم تمہارے دوست ہیں دنیا میں بھی آخرت میں بھی ہم تمہارے دوست ہیں. دوسری آیت میں ارشاد ہوتا ہے ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، جو زبان سے کہا کہنے کے بعد کہ اللہ ہمارا رب اور ڈٹ جاتے ہیں، ان کی پہچان یہ ہے کہ ان کے یہاں نہ خوف ہوتا ہے نہ حزن و اندوہ ہوتا ہے. طاقت مقابل میں کتنی ہی طاقتور کیوں نہ ہو، اپنے زمانے کا سپر پاور ہی کیوں نہ ہو جس سے سارا زمانہ گھبراتا ہو، اگر استقامت ایمانی ہے، اگر ایمان کامل ہے تو درانہ پوری شجاعت کے ساتھ پوری ہمت کے ساتھ کہے گا امریکہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. کیوں؟ لا خوف علیہم، یہ کس کی پہچان ہے؟ کیا ممکن ہے سپر پاور کے مقابلے میں چھوٹا سا ملک سینہ سے پر ہو جائے؟ ہاں ممکن ہے. کب ممکن ہے؟ جب ایمان میں استقامت ہو، فصلی ایمان نہ ہو. کہ ایک موقع ہے محراب میں بیٹھے، موقع جب آیا تو بھروسہ یہ جو ہے دوسروں کے اوپر کیا جا رہا ہے. استقامتی ایمان، وہ ایمان کامل ایمان ہے جس ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، گھٹے نہیں. اس کا ایمان ایسا نا، طوفان میں پھنس گئے تو ایمان اپنے اوج پر ساحل پہ آ گئے، پیدا ہوں گے شکر نہیں. کامل ایمان وہ ہے جس میں اضافہ ہوتا رہے. هو الذی انزل السکینۃ فی قلوب المؤمنین لیزدادوا ایمانہم مع ایمانہم، اللہ وہ ہے جس نے مومنوں کے دلوں میں سکینہ نازل کیا تاکہ ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو جائے. لیزدادوا ایمانا مع ایمانہم، کامل ایمان گھٹتا نہیں ہے، قادر ایمان بڑھتا ہے، تزلزل نہیں آتا ہے اس میں، استقامت میں اضافہ ہوتا جاتا ہے، ثبات قدم میں مضبوطی آتی جاتی ہے. قرآن مجید کی آیت کو اٹھا کر دیکھیں ان الذین قال لهم الناس قد اجمعوا، الناس قد اجمعوا لكم فاخشوهم، اس مومنین ایسے ہیں کہ جب اس سے لوگوں نے آ کر کے کہا سب لوگ تمہارے مخالف ہو گئے ہیں، سب لوگ مل جل کر کے تمہارے خلاف آئے ہیں، عالمی برادری تمہارا بائیکاٹ کر رہی ہے، عالمی برادری تم سے ڈرنے آ رہی ہے، بخشو ہوں ڈرو ان سے، مقابلہ چھوڑ دو، بھول جاؤ کوئی خدا ہے، الہی قوانین کے زوم میں آ کر کے ان کے مقابلے میں نہ ہو، تمہیں یہ پیس کے رکھ دیں گے. تو کیا ہوا؟ یہ ڈر گئے. فزادہم ایمانا، یہ سننے کے بعد ان کے ایمان میں اور اضافہ ہو گیا، بجائے اس کے بھی ڈر جاتے ہیں سہم جاتے ہیں، ارے بھائی ہم اکیلے ہیں، کب تک کہتے رہیں گے لا الہ الا اللہ، کب تک کہتے رہیں گے ہم کسی کے آگے سر نہیں جھکائیں گے سوائے اللہ کے. اب عقل کے ناخن لیں گے بھائی، ٹھیک ہے وہ اللہ کے آگے بھی جھکیں گے اور امریکہ کے آگے بھی جھک لیں گے، کیا جاتا ہے؟ اللہ سے بھی ڈر لیں گے اور امریکہ سے بھی ڈر لیں گے؟ نہیں، یہ وہ افراد ہیں. کیا کہتے ہیں؟ فزادہم ایمانا، ڈرنے کے بجائے ان کے ایمان میں اضافہ. قالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، وہ یہ کہنے لگے ہمیں ان کا کوئی ڈر نہیں ہے، ہمارے لیے اللہ کافی ہے، ہم اسی پر بھروسہ کرتے ہیں اور وہ بہترین ساتھ دینے والا ہے. یہ قابل ایمان ہے، یہ ایمان کامل ایمان. ناقص ایمان وہ ہے جس کے ہمراہ شرک ہوتا ہے. مومن بھی ہے کافر بھی، اور اکثر مومن ایسے ہی ہیں، میں نہیں کہہ رہا، قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے کہ اکثر افراد وہ ہیں جو اللہ پر ایمان بھی رکھتے ہیں
اللہ سے کا بھی خوف مند ہے، خدا کا بھی خوف، عمل زبان پہ ہے کہ قربت اللہ، نماز پڑھتے جائے کے لیے تو یہ دو کام تو ہے جو ہم زبان سے کہتے ہیں قربت اللہ، بقیہ تو کہتے نہیں ہیں قربت اللہ، کالج میں پڑھنے کوئی جاتا ہے کہتا ہے قربت اللہ، ڈاکٹر بن رہے کہے کے لیے قربت اللہ یا قربت، کیا کہوں میں، تعلیم کس لیے حاصل کر رہے، شادی بیاہ میں قربت اللہ ہے، ایک نماز ہے جو کہتے ہیں قربت اللہ، حج ہے قربت اللہ، مگر وہاں بھی فقط زبان پہ ہے قربت اللہ، حج کرنے جا رہے ہیں تاکہ ہمارا اعتبار مارکیٹ پہ بڑھ جائے، کریڈٹ بہت اہم چیز ہے نا بزنس مین کے لیے، نہیں کہ حاجی صاحب ہیں جھوٹ تھوڑی بولے تھے، تو حاجی صاحب کی بات پر بھروسہ ہو جائے، زبان پہ ہے قربت اللہ، اللہ کے لیے کم ہے دکھاوا زیادہ ہے، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وقت تقریباً ختم ہونے پہ آ گیا، اور بات ابھی بس دو جملے کہہ کر کے اپنی بات کو سمیٹوں گا، حضور نے فرمایا ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، سب سے بڑا خوف جو ہمیں تمہارے سلسلے میں ہے وہ چھوٹا والا شرک، بڑے والے شرک میں ظاہر سی بات ہے ہم لوگ لا الہ الا اللہ ہم کہاں کہتے ہیں، ہم پتھر کے بتوں کو مانتے ہیں نہیں مانتے ہیں، پیپل کے پیڑ کو مانتے ہیں نہیں مانتے ہیں، چوہے کو مانتے ہیں نہیں مانتے ہیں، بندر کو مانتے ہیں نہیں نہیں مانتے نا، کلہ کلہ کہہ دیتے ہیں یہ ہے شرک اکبر، اس کا تو کوئی خوف نہیں ہے، ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، سب سے بڑا خوف جو ہمیں تمہارے سلسلے میں ہے وہ چھوٹا والا شرک، قالوا وما الشرک الاصغر یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول وہ شرک اصغر کیا ہے، وہ شرک اصغر کیا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا الریا، وہ ہے دکھاوا، دکھاوا ممبر میں بیٹھے کس لیے پڑھ رہے ہیں، اللہ کے لیے یا دفعہ جعفری صاحب کی خوشی کے لیے، کیونکہ یہ جو ہے لفافہ وہی دیں گے نا، اگلے سال بھی بلانے نہ بلانے کا فیصلہ وہی کریں گے، کس کے لیے پڑھ رہے ہیں مجلس، عوام کے لیے، عوام خوش ہو جائیں، عوام خوش ہوں گے دفعہ صاحب جا کے کہیں گے بھائی واہ بہت اچھا عالم بلایا ہے شکریہ اگلے سال بھی بلانا اس کو، اگر عوام نے آ کے کہنا شروع کر دیا ظفر صاحب کہاں تھے بالکل بےکار تھا کہ بلا رہا ہے آپ کو کوئی ملا ہی نہیں تھا، تو ظاہر سے بات اگلے سال ہمارا پتہ کٹ جائے گا، انہیں خوش کرنا پڑے گا، کس کے لیے میں کس بڑھ رہے ہیں، خدا کے لیے یا عوام کے لیے، اب چاہے ہم چاہتا تھا کہیں میں کس بڑھتا ہوں قربت اللہ، عمل میں کیا ہے، دیکھا کہ عوام نعرے نہیں لگا رہے ہیں فوراً گھر بدل دیا، فوراً گیئر بدل دیا، ہنر ہوتا ہے نا لیکن ان کے پاس تو ہر طرح کی بڑھیا رکھے رہتے ہیں، کون سی بڑھیا کہاں کام دینے والی ہے، کیسا جیسا دیکھ ویسا بیس، بار بار پوچھ لیا جاتا کہ یہاں کیا چلتا ہے، یہاں کے لوگ کیا پسند کرتے، سوال ہوتا ہے یہاں کے لوگ کیا پسند کرتے ہیں، شعرا پہلے یہ کام کیا کرتے تھے، خطبہ بھی کرنے لگے، اب یہ جو ہے خطبہ بھی کرنے لگے، یہاں کیا چلتا چلنا کیا مطلب، شاید پچھلے سال میں کہا بھی یاد نہیں پڑ رہا، کہا بھی ہو تو کوئی بات نہیں، پھر کہہ دیتا ہوں کہ دیکھیے ڈاکٹر صاحبان کی اکثریت مطلب میں کھولتے ہیں مطلب میں بیٹھتے ہیں تو وہ نہیں کہتے کہ میں انسانوں کی خدمت کے لیے آیا ہوں، صاف صاف کہتے ہیں بھائی میری اتنی فیس ہے 500 روپے دو تب ہاتھ لگائیں گے، کہہ دیتے ہیں صاف صاف، وہ کس لیے آئے مطلب میں، یہ جو ہے پیسہ کمانے آئے ہیں، اور ہم لوگ ممبر پہ آتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، کبھی ہم کہتے ہیں کہ ہم پیسہ کمانے آئے ہیں، کبھی نہیں کہتے نا، ہم کس لیے آئے ہیں، اللہ کا پیغام پہنچانے آئے ہیں، دین کی تبلیغ کر، یہی تو کہتے ہیں نا، ڈاکٹر صاحب تو کہتا ہے کہ پیسے کے لیے آئے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہم دین خدا کے لیے آئے ہیں،
آج تک آپ نے کسی ڈاکٹر کو سنا ہے کہ اپنے پیشنٹ سے یہ پوچھے کہ آپ کی پسند کیا ہے؟ کسی ڈاکٹر کو آج تک سنا آپ نے کہ جو تمہیں پسند ہے ہم تم کو سملاؤ کر دیں گے؟ نہیں، ڈاکٹر پیشنٹ کی پسند نہیں دیکھتا، مسئلہ ہے دیکھتا ہے پیشنٹ کی، پیشنٹ کے لیے مسئلہ ہے کیا ہے، ان کے فائدے میں کیا ہے، ان کے نقصان میں کیا ہے. جو چیزیں نقصان میں ہیں کہہ دیتے یہ مت کھانا. تو کتنے ہی بڑے ہوا کرو، نظام حیدرآباد بھی اگر ہے ان سے بھی کہہ دیں گے سرکار یہ مت کھائیے گا. وہ ڈاکٹر جو پیسے کے لیے بیٹھا ہے وہ بھی پیشنٹ کی پسند اور ناپسند کو مد نظر نہیں رکھتا ہے، بلکہ پیشنٹ کی مصلحت کو مد نظر رکھتا ہے. ہم جو ممبر پر خدا کے لیے آئے ہیں، ہم کس طرح سے اپنے سامعین کی پسند اور ناپسند کو مد نظر رکھ کے بیان کر سکتے ہیں؟ اگر خدا کے لیے آئے ہیں تو یہ دیکھو کہ خدا کو کیا پسند ہے، عوام کی مصلحت میں کیا ہے اور خدا کو پسند کیا ہے. ایک صلوات پڑھیں گے محمد. وہ ایمان جو مؤثر ایمان ہے، وہ ایمان جو کامل ایمان ہے، وہ ایمان ہے جس میں ریا نہ پائی جائے. پیغمبر نے کہا ریا، اس کے بعد پیغمبر فرماتے ہیں کہ اذا قال اللہ عز وجل اذا جاء الناس باعمالهم يوم القيامه، جب قیامت کے دن لوگ اپنے اعمال کو لے کے بارگاہ پروردگار میں آئیں گے، بارے رہا میں نے اتنی مجلسیں پڑھی ہیں میرا ثواب دے دے. تو یہ حدیث پیغمبر ہے نا، من بقا او ابقا، بقا نہ صحیح ابقا بتاتے ہیں نا، رلاتے ہیں لوگوں کو. پالنے والے اتنے لوگوں کو ہم نے رلایا، اتنی تبلیغ کی، اتنی لوگوں تک دین پہنچایا، مجھے میرا ثواب دے دے، جنت دے دے مجھے. مومنین بھی پہنچے، خدایا میں نے مجلس کی تھی، تبرک میں حلیم بانٹا تھا، بریانی بانٹی تھی، ایک سے ایک تبرک، نیاز میں کھانا کھلاتے تھے لوگوں کو تاکہ مجمع اور بڑھے. وہ مجلس جس میں کھانا ہو اس کا مجمع اور ہوتا ہے نا. خدایا مجھے اس کا ثواب چاہیے، میں نے نماز پڑھی تھی، میں نے حج کیا تھا، میں نے حج نکالا تھا، مسجدیں بنوائی تھی، مدرسے بنوائے تھے، مجھے اس کا ثواب چاہیے. قال اللہ عز وجل اذا جاء الناس يوم القيامه باعمالهم، تو خدا جواب میں کیا کہے گا؟ اذهبوا الى الذين كنتم تراؤون في الدنيا، جاؤ انہی لوگوں سے جا کر کے اپنا اجر مانگو جن کو دکھانے کے لیے تم نے عمل کیا. تم نے مجلس پڑھی تھی عوام کی پسند کی خاطر، عوام کی خوشنودی کے لیے، یا مجلس پڑھی تھی ہماری خوشنودی کے لیے؟ کتنا ایسا موقع آیا تھا کہ جہاں تم نے عوام سے ڈر کے ہماری تعلیمات کو چھپا دیا کہ بھائی مصلحت نہیں ہے ابھی ان باتوں کو بیان کرنا، یہ بات تو برحق ہے مگر مصلحت نہیں ہے بیان کرنا. مصلحت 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 کرتے ہوئے قبر میں چلے. اب وہ کب وہ مصلحت آئے گی؟ ابھی وقت نہیں آیا. وہ وقت آئے گا کب؟ کب وقت آئے گا؟ جب وہ حقائق بیان کیے جائیں گے، جب لوگوں کو دین کے حقائق سے آشنا کیا جائے گا. ڈرے بغیر، کیونکہ الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا، جو اللہ کے پیغام کو پہنچاتے ہیں ان کی شان یہ ہوتی ہے وہ صرف اللہ سے ڈرتے ہیں، اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے. میں اپنے کو کہہ رہا ہوں، آپ کو نہیں کہنا چاہیے، میں کسی کو اعتراض نہیں ہوں، کوئی بارے میں کہہ رہا ہوں، ان شاء اللہ آپ کے یہاں پورا اخلاص ہی پایا جاتا ہے. ریا نہیں آتی. اذا جاء الناس باعمالهم، آئے خدا کے اذهبوا الى الذين كنتم تراؤون في الدنيا، ان کے پاس جاؤ جن کے دکھانے کے لیے تم عمل کیا کرتے تھے. حل تجدون عندهم من شيء، وہ تمہیں کچھ دے سکتے ہیں، تمہیں کچھ دے سکتے ہیں. وہاں کون دینے والا ہے؟ وہاں تو ہر شخص اپنی پریشانی میں خود ہی مبتلا ہے. تو کامل ایمان وہ ایمان ہے خدا کے علاوہ کسی کا خوف نہ پائے. لا یخافون لومۃ لائم یجاہدون فی سبیل اللہ.
اللہ ولا یخافون لومۃ لائم، وہ اللہ کے راہ میں جہاد کرتے ہیں اور مذمت کرنے والوں کی مذمت سے ڈرتے ہوئے لوگ کیا کہیں گے، انہیں اس بات کا خوف نہیں ہوتا ہے۔ کامل ایمان کا نمونہ کربلا ہے۔ کربلا والوں نے اگر یہ سوچ لیا ہوتا تو کربلا ہی وجود میں نہ آتی۔ کتنے لوگوں نے آپ نے مشورہ دیا تھا بیعت کر لیجیے، چھوڑیے اتنے مہینوں میں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، ننھے ننھے بچوں کا خیال رکھیے۔ مگر قالوا ربنا اللہ، جملہ حسین نے مدینے میں کہا تھا، مثلی لا نبارع مثلہ، قالوا وہاں کہا ثم استقاموا، وہی جملہ کربلا میں بیان کر دیا۔ جو جملہ مکہ میں کہا تھا کہ جو اللہ کی رضا وہاں اہل بیت کی رضا، وہی جملہ کربلا میں جب ہاتھوں پر چھ مہینے کے بشیر کا جنازہ ہے، اس وقت یہی جملہ ہے، رضان بقضائہ وتسلیما لامرہ۔ اس وقت شمر گلے پہ خنجر پھیر رہا تھا، اس وقت بھی حسین کے زبان پہ یہی جملہ ہے، یا غیاث المستغیثین لا معبود سواک، الہی افتخاری انا اعطیت کل شیء فی سبیلک، خدایا مجھے فخر ہے کہ میں نے اپنا سب کچھ تیری خاطر قربان کر دیا، الہی جئت ہونا لتکون عنی راضیا، اے میرے معبود میں کربلا اس لیے آیا ہوں تاکہ تو مجھ سے راضی ہو جائے، سارے زمانے نے مجھ سے منہ پھیر لیا ہے، سارے زمانے نے مجھ سے منہ پھیر لیا، لیکن خدایا حسین کو اس بات کی پرواہ نہیں ہے کہ لاکھوں یہ جو ہے مسلمانوں میں سے صرف 72 ہمارے ساتھ ہیں، سب نے مجھ سے منہ موڑ لیا، خدایا ساری دنیا منہ موڑ لے لیکن اگر تیری نگاہیں رحمت میری طرف ہے یہی میرے لیے کافی ہے۔ یہ پیغام ہے جو حسین نے سرزمین کربلا سے دیا ہے اپنے ماتمداروں کو، اپنے رونے والوں کو، کہ کبھی غیر اللہ کی پرواہ مت کرنا، حق گوئی میں، حق بیانی میں، حق رسانی میں صرف اور صرف خدا کو یاد رکھنا، چاہے کتنی ہی مشکلیں تمہارے سامنے آ جائیں۔ عزیزوں ایسا تو نہیں تھا کہ حسین جانتے نہیں تھے کربلا میں کیا ہونے والا ہے، اچانک ایک مصیبت میں پھنس گئے، نہیں، حسین سب جانتے تھے، حسین کو پتا تھا ایک ایک چیز کی خبر ہے حسین کو۔ جس وقت امام مدینے سے چل رہے تھے، نکل رہے تھے، نہ کہ ام سلمہ نے کہا تھا نہ کہ بیٹا دیکھو عراق کا رخ مت کرنا، کیوں نانی اماں، میں نے تمہارے نانا سے سنا ہے کہ میرا حسین سرزمین عراق پر 3 دن کا بھوکا پیاسا شہید کیا جائے گا، بیٹا دیکھو عراق مت جانا۔ کہ نانی اماں کیا سمجھتی، مجھے نہیں پتا، میں جانتا ہوں، اور نانی اماں کیا آپ اس زمین کی زیارت کرنا چاہتی ہیں جہاں آپ کا یہ حسین 3 دن کا بھوکا پیاسا مارا جائے گا؟ ام سلمہ اشتیاق کا اظہار کرتی، ہاں بیٹا تمہارے نانا نے اس سرزمین کی زیارت کا بڑا ثواب سنا ہے، ایک دفعہ حسین نے اشارہ کیا، ساری زمینیں پست ہوئی، زمین کربلا بلند ہو گئی، اب اشارہ کرتے ہیں حسین، نانی اما دیکھ لیے یہ وہی زمین ہے، نانی اما یہ وہ مقام ہے جہاں تیری بہن زینب کے لاڈلے اور محمد شہید کیے جائیں گے، اے نانی اما یہ وہ جگہ ہے جہاں بھیا حسن کی نشانی قاسم گھوڑے کی ٹانگوں سے پامال کیا جائے گا، اے نانی اما یہ وہ مقام ہے جہاں میرا کلیل جوان بیگا علی اکبر سینے پہ برچی کھا کے زمین پہ ایڑیاں لگا رہا ہوگا، اے نانی اما یہ وہ مقام ہے جہاں میرے بھیا عباس کے شانے قلم کیے جائیں گے، نانی اما یہ وہ مقام ہے جہاں میں اپنے 6 مہینے کے اذان کو پانی مانگنے لگی لیے لاؤں گا، پانی کے بجائے تیرے سے شوبہ سے نندے سے گلے کو چھیک دیا جائے گا، اے نانی اما۔ اور وہ جو نشیب آپ دیکھ رہی ہیں یہ وہی جگہ ہے
جہاں آپ کا یہ حسین تین دن کا بھوکا پیاسا شمر کے کنڈ خنجر سے ذبح کیا جائے گا. اجرکم اللہ. حسین سب جانتے تھے, اتنا ہی نہیں جانتے تھے, حسین کو یہ بھی پتا تھا میری بہن کے سر سے چادر چھینی گئی. جس وقت محمد حنفیہ نے خواتین کو ہمراہ لے جانے سے منع کیا تھا, حسین نے جواب میں یہی کہا تھا نا بھیا ان اللہ شاء ان سبایا, مشیت الہی یہی ہے کہ میری بہنیں اسیر کی جائیں, اگر میری شہادت کے بغیر دین نہ بچے گا تو بھیا زینب کی اسیری کے بغیر میری شہادت نہ بچے گی. میرا پیغام شہادت اگر کوئی پہنچائے گا تو میری زینب ہے جو میرا پیغام شہادت پہنچائے گی. حسین جانتے تھے کہ میرے بچے بھوکے اور پیاسے رہیں گے. عزیزوں, جو کربلا میں شہید ہو گئے ان کی پیاس تو اثر عاشورہ ختم ہو گئی, لیکن جو بچ رہے کب انہیں پانی ملا خدا ہی جانتا ہے. ہمیں تو یہ ہر منزل میں پیاسے ہی نظر آتے ہیں, پر ایک موقع پیش کر کے آپ کے ذہنت کو تمام کرتا ہوں, ہمیشہ یہ ہمیں پیاسے نظر آئے. حسین کی 4 سالہ بیٹی سکینہ, حسین کی 4 سالہ بیٹی سکینہ جسے حسین اپنے سینے پہ سلایا. مقاتل میں ہے کہ یہ قافلہ شام کی طرف جا رہا تھا, شبر نے ایک مقام پر قافلے کو ٹھہرایا اپنوں کے لیے, اپنے سپاہیوں کے لیے اس نے خیمہ نصب کر دیا تاکہ چلچلاتی دھوپ میں وہ گرمی کی تپش سے محفوظ رہیں. لیکن اہل بیت رسول دیا زمین گرم کربلا پر دھوپ میں بیٹھی ہوئی ہے. تھوڑی دیر کے بعد یزید نے اپنے سپاہیوں کو پانی پلانے کا حکم دیا, مشیزے کے دہانے کھولے گئے, ان کو پانی پلایا جانے لگا. سکینہ نے ایک دفعہ کوزا اٹھایا, پھپھی زینب کے پاس آئی, پھپھی اما اجازت ہے کہ میں بھی شبر سے تھوڑا پانی مانگ لوں, پھپھی اما اجازت ہے کہ میں بھی تھوڑا سا پانی مانگ لوں. زینب کا دل تو نہیں چاہتا ہے کہ بھائی کے قاتل سے پانی مانگنے کی اجازت دے, مگر زینب کس کے سہارے سکینہ کو منع کریں. سکینہ کو پانی پلانے والا تو فرات کے کنارے شانے کٹائے سو رہا ہے. زینب نے سکینہ کو اجازت دے دی. سکینہ اپنا کوزا لے کر کے شبر کے پاس آتی ہے, اے شبر تھوڑا سا پانی ہمیں بھی دے دے. شبر نے کوئی جواب نہیں دیا, اپنوں کو پانی پلا رہا ہے. بچی شبر کے پیچھے پیچھے, شبر تھوڑا سا پانی ہمیں پلا دے. بچی نے سوچا شاید یہ جب اپنوں کو پانی پلا لے گا تو پھر ہمیں پانی پلائے گا. بچی ایک جگہ دھوپ میں بیٹھ گئی. جب شبر سب کو پانی پلا چکا, اس کے لشکر والے سب پانی پی چکے, سکینہ دوبارہ اپنا کوزا لے کے شبر کے پاس آئی. اے شبر, ارے میرا گلا سوکھا جا رہا ہے, زبان میں کانٹے پڑ گئے ہیں, تھوڑا سا پانی مجھے بھی دے دے. سنو گیا نا ڈارو, شبر نے مشکیزے کا دہانا کھولا. بچی نے سمجھا شبر مجھے پانی دینا چاہتا ہے. جیسے ہی اپنا کوزا آگے بڑھایا, شبر نے سکینہ کے کوزے میں پانی ڈالنے کے بجائے سارا پانی زمین پہ بہا دیا. ارے بچی زمین پہ لوٹنے لگی. اے ججا عباس, بھتیجی پیاسی ہے, شبر نے سارا پانی بہا دیا. وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. پالنے والے تجھے واسطہ ہے محمد والے محمد کا. ہماری مختصر تھی عبادت کو قبول فرما. پالنے والے صدقے میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ہمیں کامل ایمان کی توفیق عنایت فرما. ہمیں وہ ایمان دے جس کے ہمراہ استقامت ہو. ہمیں وہ ایمان دے جو شرک سے پاک اور منزہ ہو. ہمیں وہ ایمان دے جو گناہوں سے دور ہو. معبود تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا. جو بیمار ہیں ان سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عنایت فرما. جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما. جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما.
ڈالنے والے صدقے میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے جو بے روزگار ہیں انہیں حلال اور پاکیزہ روزگار عنایت فرما، جو صاحب روزگار ہیں انہیں ان کے روزگار میں مزید ترقی، اور ان کے جو غریب بھائی ہیں ان کی مدد کی انہیں توفیق عنایت فرما، بارے لہا جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عنایت فرما، جو صاحب اولاد ہیں انہیں اپنی اولاد کی دینی تعلیم و تربیت کی توفیق عطا فرما، معبود صدقے میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے محبین اہل بیت اطہار، زائرین سید الشہداء، شیعان امیر المومنین، عزاداران مظلوم کربلا جہاں کہیں بھی ہوں، خصوصاً سعودی عرب، یمن، شام، عراق اور نائجیریا کے شیعہ، ان کی جان، مال، عزت، آبرو کی حفاظت فرما، بار الہ مراجع کرام اور رہبر معظم انقلاب اسلامی کی حفاظت فرما، آل والد نے واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ السلام کا، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، جب حضرت کا ظہور ہو تو ہمارے اعمال ایسے ہوں کہ ہم ان کے اصحاب و انصار میں شمار ہو سکے، اللہم عجل فی فرج مولانا صاحب الزمان واجعلنا من اعوانه وانصاره، ایک دفعہ پھر درخواست ہے